پیٹرول خالی کیا جی. پیٹرول گیا ڈھکن. پیٹرول ہے جیسا نہیں پارنا ہے پورا لگے ہیں جی. گیٹ لایا جائی رہا جی پیچھے وہاں پر نالی مشین لائی نے تھلے وہاں پر نہیں لگی مشین مڑے تو پورا تیار ہوئی رہا گیٹ. یہ عوام تکڑی لگی تماشے گیٹ بننے پورا جناب گیٹ پر یار بنیا جائی رہا رہا عوام تماشے تکنے لگی کلی تا عوام تو جھولنے اساں کی تے بچے نے کھڑونے کھڑونے لگے ہیں یہ لائن بچے نہیں ہیں یہ پینسل لگی ہیں یہ کوکنگ نا سسٹم ہے یہ پتہ نہیں چوریاں چوریاں تیز کرنے والا اس پلیٹ لیا ہو فلاں والی پلیٹ لیا ہو یار ایک منٹ تھوڑا پیچھا ہوئے پیچھا کرو نا السلام جی اللہ نے شکر دعا
ہاں،